بسم الله الرحمن الرحيم. I have some of my heart.
کے سچ بولتا ہوں میں، اگر قسم سنم کی سچ بولتا ہوں میں، کھا کر قسم سنم کی سچ بولتا ہوں میں، میرے سنم سے اچھا کسی کا سنم نہیں، بس بہت حسین ہمارا بہت حسین ہے، بہت حسین سنم بہت حسین ہے سنم ہمارا بہت حسین ہے سنم ہمارا غم یار سے شکایت غم یار سے شکایت کبھی تھی نہ ہے نہ ہوگی، غم یار سے شکایت کبھی تھی نہ ہے نہ ہوگی۔